ایک مرتبہ خلیفہ ہارون الرشید نے بہلول دانا سے کہا، مجھے کوئی ایسی نصیحت کرو جو میرے دل کو چھو لے۔ بہلول نے کہا، ہارون الرشید آپ کے دل کو تو سب کچھ معلوم ہے، مگر پھر بھی آپ کو نصیحت کی ضرورت ہے۔ ہارون الرشید نے اصرار کیا، نہیں بہلول، تم مجھے کوئی ایسی بات بتاؤ جو مجھے اس دنیا کی حقیقت یاد دلائے۔ اس پر بہلول دانا نے ایک تالاب کے کنارے کی طرف اشارہ کیا اور کہا، ذرا میرے ساتھ آئیے۔ دونوں وہاں تالاب پر پہنچے تو بہلول نے ایک خالی برتن اٹھایا اور اس میں تالاب کا گدلا پانی بھرا۔ پھر انہوں نے اس پانی کو ہارون الرشید کے سامنے رکھا اور کہا، ہارون، آپ کے سامنے یہ جو گدلا پانی ہے، اس میں آپ اپنا چہرہ دیکھ سکتے ہیں۔ ہارون الرشید نے جب پانی میں دیکھا تو ان کا چہرہ صاف دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ہارون الرشید نے کہا، اس میں تو میرا چہرہ صاف نظر نہیں آ رہا۔ بہلول نے مسکرا کر کہا، یہی تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جس طرح یہ گدلا پانی آپ کا چہرہ صاف نہیں دکھا سکتا، اسی طرح یہ دنیا بھی گدلی ہے۔ جب تک آپ اس گدلی دنیا سے باہر نہیں نکلیں گے، آپ اپنی حقیقت اور اپنے رب کو صحیح سے نہیں پہچان پائیں گے۔ یہ سن کر ہارون الرشید خاموش ہو گئے۔ بہلول دانا کی اس بات نے ان پر گہرا اثر چھوڑا اور انہیں دنیا کی فانی حقیقت کا ادراک ہوا۔ اس واقعے نے ہارون الرشید کو اپنی زندگی اور آخرت کے بارے میں غور کرنے پر مجبور کر دیا۔ یہ واقعہ ہمیں سکھاتا ہے کہ انسان جب تک دنیا کی ظاہری چمک دمک میں کھویا رہتا ہے، وہ اپنی اصل حقیقت سے بے خبر رہتا ہے۔ حقیقی بصیرت اور سکون تبھی حاصل ہوتا ہے جب ہم دنیا کی فانی چیزوں سے توجہ ہٹا کر اپنی روح اور آخرت کی طرف توجہ دیں۔